मसीह यीशु के अजीम और कादर नाम में आप सब लाइफ इन गॉड यूट्यूब चैनल देखने वालों की सलामती चाहता हूँ। मैं अपनी और अपनी सारी टीम की तरफ से आपको आज फिर इस एक नए प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। ये नया प्रोग्राम जो है ये बाइबल की मुख्तलिफ टीचिंग्स के हवाले से है जो आज हम शुरू कर रहे हैं। और पहला टॉपिक जो इन टीचिंग्स के हवाले से होगा, जिस पर हम आज इस प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं, उसका वो जो टॉपिक वर्शिप है आज का, जिस पर हम बातचीत शुरू कर रहे हैं। अब थोड़ा सा मैं आपको पहले ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि जब हम टीचिंग की बात करते हैं तो उसमें से बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं और बाज़ औक़ात जो उसकी एनालिसिस है, चीज़ें हैं, डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, वो ऐसे लगता है कि थोड़ा बोरिंग काम है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, जब हम उस पर गौर करते हैं, ध्यान देते हैं, तो वो सारी बातें उस एक टॉपिक के तल्लक से हमें ठीक अंडरस्टैंडिंग तक लेकर जाती हैं। जैसे हमारे मुआशरे के अंदर, जिसमें मैं और आप रहते हैं, वर्शिप के ताल्लुक से एक गलत फहमी ये पाई जा रही है कि जो लोग गाना जानते हैं सिर्फ वही वर्शिपर होते हैं। बाइबल मुक़द्दस जो है, जब मैं उसको पढ़ता हूँ, ध्यान देता हूँ, जब खुदा के रूह की मदद मेरे लिए जारी होती है, तो पैदाइश से मुकाशफा तक ऐसी मुझे टीचिंग नहीं मिलती कि सिर्फ गाने वाले ही वर्शिपर होते हैं। जब हम खैमा इज्तिमा को देखते हैं, जब हम सुलेमान की हैकल को देखते हैं, तो आप देखेंगे कि उसके अंदर मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ काम कर रहे थे। काहिन भी थे, सरदार काहिन भी था, लावियों का कबीला भी था, जिनको मुख्तलिफ काम बांटे गए थे। और फिर उन्हीं लावियों के अंदर गाने वाले भी मुकर्रर थे जो गाकर खुदावंद की सताइश करते थे, उसके नाम को जलाल देते थे। तो वो सारे लोग जो थे वो सारे वर्शिप कर रहे थे। सो वर्शिप के ताल्लुक से हम इस टीचिंग सीरीज़ में आगे बढ़ेंगे। तो मैंने इसको मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम वर्शिप के ताल्लुक से एक ओवरव्यू देखेंगे। वर्शिप से रिलेटेड जो टर्म्स इस्तेमाल की गई हैं, जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं बाइबल मुक़द्दस के अंदर। फिर हम वर्शिप की जो मुख्तलिफ डेफिनेशंस हैं, तारीफ़ें की जाती हैं, हम उन पर थोड़ा सा वक्त देंगे। फिर हम ये देखेंगे कि हम कैसे वर्शिपर बन सकते हैं। हाउ कैन वी बिकम अ गॉड डिज़ायर्ड वर्शिपर। जैसा वर्शिपर वर्शिप करने वाला खुदा मुझे चाहता है, आपको चाहता है, वो हम कैसे बन सकते हैं। और फिर हम देखेंगे बाइबल मुक़द्दस के अंदर जो मुख्तलिफ वर्शिपर्स मौजूद हैं। अब ज़ाहिर है कि ये एक डिटेल्ड काम है, और डिटेल्ड काम होने के बावजूद, तफसीली बातचीत होने के बावजूद, हम हर एक चीज़ को टच नहीं कर सकते। सो आपको हमारे साथ लाइफ इन गॉड यूट्यूब चैनल के साथ बना रहना पड़ेगा, ताकि आप वर्शिप के ताल्लुक से कलाम की सच्चाइयों को बेहतर तौर पर, लाइक तौर पर समझ सकें। सो आइए सबसे पहले हम एक नज़र डालते हैं वर्शिप से रिलेटेड जो अल्फाज कलाम मुक़द्दस के अंदर इस्तेमाल हुए हैं। तो बाइबल मुक़द्दस के अंदर जब हम लफ्ज़ वर्शिप को इंग्लिश बाइबल के एंगल से देखना शुरू करते हैं, तो जब भी मैं इंग्लिश बाइबल का कोई रेफरेंस दूंगा तो आपको यह शुरू में ही याद रखना है कि मैं किंग जेम्स वर्जन की बात कर रहा हूं। मैं अगर किसी वक्त साथ बताना भी भूल जाऊं तो आपको ये पता होना चाहिए शुरू में ही इंग्लिश के रेफरेंस, इंग्लिश बाइबल के रेफरेंस सब
کنگ جیمز بائبل سے ریلیٹڈ ہیں۔ پھر ہم اردو میں جو لفظ پرستش استعمال ہوتا ہے اردو بائبل کے کانٹیکسٹ سے بھی دیکھیں گے۔ آئیے ہم بات چیت کو ورشپ کے تعلق سے آگے لے کر چلتے ہیں۔ تو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، بنے رہیے، تاکہ کلام کی سچائیاں ورشپ کے تعلق سے، پرستش کے تعلق سے آپ سمجھ سکیں، جان سکیں، سیکھ سکیں، اور ہم سب مل کر خدا کے روح سے تعلیم یافتہ ہوں۔ تو جب ہم انگلش بائبل میں کنگ جیمز ٹرانسلیشن میں جاتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو لفظ ورشپ یا اس سے ریلیٹڈ الفاظ، جیسے ورشپ ہے، ورشپڈ ہے، اس طرح اس سے جو ریلیٹڈ الفاظ ہیں جو ورشپ سے تعلق رکھتے ہیں، لفظ ورشپ کی بات کر رہا ہوں۔ ابھی میں ورشپ جس کو ہم کہتے ہیں کہ میں خدا کی ورشپ کرتا ہوں، میں پرستار ہوں یا میں پرستش کرتا ہوں، اس کی بات نہیں کر رہا۔ جو لفظ ورشپ استعمال ہوا ہے صرف اس کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ جو لفظ ورشپ اور اس سے ریلیٹڈ الفاظ ہیں، یہ کلام مقدس کے اندر پرانے اور نئے عہد نامے میں کل ملا کر انگلش بائبل میں کنگ جیمز ٹرانسلیشن میں 101 دفعہ استعمال ہوا ہے یہ لفظ اور اس سے ریلیٹڈ الفاظ۔ اب جب یہ 101 دفعہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں، ورشپ، ورشپڈ، یعنی ورشپ پرستش، ورشپڈ پرستش کا کیا جانا، یا ورشپر جو پرستش کرتا ہے، تو اس کے لیے جو پرانا عہد نامہ ہے اس کے اندر 3 مختلف الفاظ عبرانی زبان کے استعمال کیے گئے ہیں۔ اسی طرح یونانی زبان کے 6 مختلف الفاظ نئے عہد نامے میں استعمال کیے گئے ہیں، اور جو پرانے عہد نامے میں 3 مختلف الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک لفظ جو ہے وہ 53 دفعہ 53 ٹائمز استعمال ہوا ہے، اور ایک لفظ جو ہے وہ صرف 1 دفعہ استعمال ہوا ہے، اور تیسرا لفظ جو ہے وہ 7 دفعہ استعمال ہوا ہے۔ اسی طرح نئے عہد نامے کے اندر جو 6 مختلف لفظ ورشپ کے لیے انگلش بائبل میں استعمال ہوئے ہیں یونانی زبان کے، ان میں سے ایک لفظ جو ہے وہ 31 دفعہ استعمال ہوا ہے، 2 الفاظ جو ہیں وہ 3 دفعہ استعمال ہوئے ہیں، اور 3 الفاظ جو ہیں وہ 1 دفعہ استعمال ہوئے ہیں، اور کل ملا کر 101 الفاظ ہیں جو لفظ ورشپ سے ریلیٹڈ استعمال ہوئے ہیں۔ جب ہم انہی الفاظ کو جو انگلش بائبل کے ہیں اردو ٹرانسلیشن کے اندر دیکھتے ہیں، تو وہاں پر ان 101 الفاظ کا جو مطلب ہے وہ مختلف طرح سے بیان کیا گیا ہے، یعنی سیدھا ورشپ کو پرستش ٹرانسلیشن نہیں دیا گیا، بلکہ 25 دفعہ لفظ ورشپ کا ترجمہ اردو میں پرستش کیا گیا ہے، اور 60 دفعہ جو ترجمہ اردو کا ہے وہ سجدہ ہے، 4 دفعہ جو ٹرانسلیشن ہے وہ پوجنے کا مطلب دیتا ہے، اور 11 دفعہ جو اردو کا مطلب ہے وہ ٹرانسلیشن ہے وہ عبادت کیا گیا ہے، 1 دفعہ بندگی کیا گیا ہے، اور 1 دفعہ عزت کیا گیا ہے۔ یعنی میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کر رہا ہوں، ہم نے ایک نیا سیگمنٹ شروع کیا ہے ببلیکل ٹیچنگز کے ریفرنس میں، جس کی جو پہلی آج ڈسکشن ہم نے شروع کی ہے، بات چیت شروع کی ہے، وہ لفظ وہ ورشپ کے حوالے سے ہے۔ تو ورشپ کو ہم مختلف اینگلز میں دیکھیں گے۔ آج اس پہلے پروگرام میں ابھی ہم لفظ ورشپ کو اور اس سے ریلیٹڈ الفاظ کو انگلش کنگ جیمز ٹرانسلیشن سے اردو میں کیسے ترجمہ ہوئے ہیں اور کون کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، کتنی دفعہ استعمال ہوئے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ پروگرام جو ہے آج ہمارا پہلا پرستش کے تعلق سے، اس کو ہم یہیں پر آج
اختتام میں لے کر آتے ہیں، لیکن نیکسٹ ٹائم اگلے پروگرام میں ہم لفظ پرستش جو اردو بائبل میں استعمال ہوا ہے اس کے ریفرنس سے دیکھیں گے کہ لفظ پرستش کتنی دفعہ انگلش ٹرانسلیشن میں کن کن الفاظ کے ساتھ ترجمہ ہوا ہے۔ تب تک ہمارے ساتھ جڑے رہیے تاکہ ورشپ کے تعلق سے ہم کلام کی بہت ساری سچائیاں روح القدس سے مل کر سیکھ سکیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔